चैंपियंस ट्रॉफी 2025 हाइब्रिड मॉडल के तहत होगी। भारतीय मीडिया का दावा, कहा आईसीसी ने अनऑफिशियल इजलास में हाइब्रिड मॉडल की मंजूरी दी। पाकिस्तान और भारत में उसूली मुआहिदा भी तय पा गया। चैंपियंस ट्रॉफी के मैचेस पाकिस्तान और दुबई में होंगे। 2026 के T20 वर्ल्ड कप के लिए पाकिस्तानी टीम भारत नहीं जाएगी। पाक भारत लीग मैच कोलंबो में खेला जाएगा। नॉकआउट मैचेस का मामला बाद में तय होगा। पाकिस्तान को कोई ज़र-ए-तलाफी नहीं मिलेगा। पाकिस्तान 2027 के बाद आईसीसी विमेन्स टूर्नामेंट की मेजबानी करेगा। भारतीय मीडिया के मुताबिक अभी सिर्फ उसूली मुआहिदा हुआ है, तहरीरी मुआहिदा होना बाकी है। मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर सदर मुमलिकत के एतराज़ात सामने आ गए। एतराज़ात में सदर आसिफ अली जरदारी का पाकिस्तान मदरसा एजुकेशन बोर्ड ऑर्डिनेंस 2001 और इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी ट्रस्ट एक्ट 2020 का हवाला। कहा कि दोनों एक्ट्स की मौजूदगी में नई कानून साजी मुमकिन नहीं। बिल पर एतराज़ करते हुए कहा, नए बिल की मुख्तलिफ शिकों में मदरसे की तारीफ में तजाद है। इस कानून के तहत मदरसों की रजिस्ट्रेशन से फ़िरका वारियत के फैलाव और अमन व अमान की सूरत हाल ख़राब होने का अंदेशा होगा। सोसाइटी में मदरसों की रजिस्ट्रेशन से मफादात का टकराव होगा। बिल की मंजूरी से FATF और दीगर आलमी इदारे पाकिस्तान पर पाबंदियां लगा सकते हैं। फौजी अदालतों को सानिहा 9 मई के 85 मुल्जिमान के फैसले सुनाने की इजाज़त मिल गई। जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच में मिलिट्री कोर्ट्स के फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत हुई। आज की समाअत के हुक्मनामे के मुताबिक फौजी अदालतों के फैसले सुप्रीम कोर्ट में ज़ेरे इल्तवा मुकदमे के फैसले से मशरूत होंगे। जिन मुल्जिमान को सजाओं में रियायत मिल सकती है उन्हें रियायत देकर रिहा किया जाए। जिन्हें रिहा नहीं किया जा सकता उन्हें सजा सुनाकर जेल भेजा जाए। केस की समाअत मौसम सरमा की छुट्टियों के बाद तक मुलतवी। PTI मुज़ाकरात के लिए तैयार है। हुकूमत ने मुतालिबात ना माने तो हमारे पास सिविल नाफरमानी का ऑप्शन मौजूद है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की बरक्स राना मुबशर के साथ में गुफ्तगू। कहा, इस हुकूमत पर एतबार करना मुश्किल है। हमारा अबूरी सेटअप का तजुर्बा बहुत बुरा रहा। हुकूमत के लिए 5 साल पूरे करना बहुत मुश्किल है। स्पीकर से सियासी मामलात पर कोई बात नहीं हुई। PTI रहनुमा असद कैसर का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। बोले, मीडिया पर मुज़ाकरात की बातें चल रही हैं। हमने मुज़ाकराती कमेटी बनाई है। हुकूमत संजीदगी दिखाए तो बात आगे बढ़े। हमारा मुतालबा है बानी PTI समेत तमाम सियासी कैदियों को रिहा किया जाए। सेनेटर अली जफर का हुकूमत से मुज़ाकरात के तरीक़ाकार पर एतराज़। कहा कि ऐसा तासुर मिल रहा है जैसे हम भीख मांग रहे हों। बानी PTI भी मुज़ाकरात के तरीक़ाकार पर बरहम है। साहबजादा हामिद रजा कहते हैं कि माइनस बानी PTI की शर्त पर हुकूमत से मुज़ाकरात नहीं हो सकते। कौमी असम्बली का इजलास पीर शाम 5 बजे तक मुलतवी। पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक कैदी की यरगमाल बनी हुई है। ऐसे में इनसे क्या बात हो सकती है। सेनेटर तलाल चौधरी का रद्द-ए-अमल। कहा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हमारे सामने बात मान जाते हैं लेकिन अडियाला जाते हैं तो वहाँ से कबूलियत नहीं मिलती। खुर्शीद शाह की सरबराही में खुसूसी कमेटी बनाकर 26वीं तरमीम पर इनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए। इन्होंने हमारे सामने सब तस्लीम किया लेकिन बानी ने बात नहीं मानी। लाहौर में मुस्लिम लीग नून का दफ्तर जलाने का केस। मियां असलम इकबाल, हमाद अजहर, मुराद सईद समेत दीगर मुल्जिमान को इश्तिहारी करार दे दिया गया। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने वासिक क़य्यूम, ज़ुबैर खान नियाज़ी, हामिद गिलानी को भी इश्तिहारी करार दे दिया। मुल्जिमान के दायमी फ़ौरन गिरफ्तारी जारी। पुलिस ने इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि मुल्जिमान गिरफ्तारी के खौफ से रूपोश हैं। वफाकी हुकूमत का कौमी फॉरेंसिक एजेंसी के क़याम का फैसला। सेनेट ने बिल मंजूर कर लिया। रिसर्च, फॉरेंसिक और डिजिटल फॉरेंसिक के शोबे कायम किए जाएंगे। डिजिटल फॉरेंसिक का शोबा कौमी सिक्योरिटी के मामलात में मुआवनत करेगा। नेशनल फॉरेंसिक एजेंसी वफाक, सूबों, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर समेत तमाम फॉरेंसिक एजेंसियों को सर्विसेज मुहैया करेगी। डिजिटल फॉरेंसिक मवाद को महफूज करेगी। बतौर माहिर अदालत में भी पेश होगी। आफिया सदीकी की वतन वापसी का केस। वजारत खारजा डॉक्टर फौजिया सदीकी के लिए ए वीज़ा मंजूर न करवा सकी।
اسلام آباد ہائی کورٹ کا فوزیہ صدیقی کو بی ویزا فراہم کرنے کا حکم، حکومت اور وزارت خارجہ کی سستی پر عدالت کا اظہار برہمی، وزارت خارجہ کے نمائندے نے بتایا امریکی ایمبیسی نے ویزا نہیں دیا، پھر بھی ہم کوشش کر رہے ہیں، کیس کی مزید سماعت اگلے جمعے تک ملتوی۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی زیر صدر سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس، اعلامیے کے مطابق اجلاس میں ججز کوڈ آف کنڈکٹ پر تبادلہ خیال، کونسل نے ججز کوڈ آف کنڈکٹ کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی، جسٹس منیب اختر کی سربراہی میں کمیٹی کوڈ آف کنڈکٹ میں ترامیم تجویز کرے گی۔ سپریم جوڈیشل کونسل نے 35 شکایات کا جائزہ لیا، 30 خارج کر دی، 5 پر رائے طلب۔ اجلاس میں جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، جسٹس عامر فاروق اور جسٹس ہاشم کاکڑ نے شرکت کی۔ جوڈیشل کمیشن میں عدلیہ اقلیت ایگزیکٹو اکثریت میں ہے، اس سے سیاسی تعیناتیوں کا خطرہ بڑھ گیا۔ سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج جسٹس منصور علی شاہ کا ججز تعیناتی کے لیے رولز میکنگ کمیٹی کے سربراہ جسٹس جمال مندوخیل کو خط لکھا۔ ججز تعیناتی میں عدلیہ کا اہم کردار تھا، لیکن 26ویں ترمیم کے بعد یہ توازن بگڑ چکا ہے۔ اب ججز تعیناتی میں ایگزیکٹو کا کردار بڑھ چکا، ایک بھی تعیناتی سخت رولز کی کسوٹی کے خلاف ہوئی تو عدلیہ پر اعتماد میں کمی آئے گی۔ پولیس کے خلاف فیصلہ آئے تو افسران سیکیورٹی واپس لے لیتے ہیں، اب ایسا نہیں چلے گا، حکومت کو تمام ججز کو سیکیورٹی دینا ہوگی۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ اشتیاق ابراہیم کے سیکیورٹی سے متعلق کیس میں ریمارکس، نمائندہ محکمہ داخلہ نے کہا پولیو ڈیوٹی کی وجہ سے پولیس آئندہ ہفتے مصروف ہوگی، اس کے بعد ججز کو مکمل سیکیورٹی دیں گے۔ جسٹس اعجاز انور نے کہا وزراء اور افسران کے پاس اضافی فورس ہوتی ہے لیکن ججز کے لیے نہیں۔ چیف جسٹس نے کہا سیکیورٹی کا انتظام نہیں کیا گیا تو رپورٹ طلب کریں گے۔ کیس کی سماعت 18 دسمبر تک ملتوی۔ سوشل میڈیا کے لیے قواعد و ضوابط بہت ضروری ہیں، اس کے لیے ٹاسک فورس بنانی چاہیے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا استنبول میں سٹارٹ اپ سمٹ سے خطاب، کہا ایسے اصول بنائے جائیں جو سب کے لیے قابل قبول ہوں۔ پاکستان میں 71 ملین سوشل میڈیا، 188 ملین موبائل فون صارفین اور 111 ملین انٹرنیٹ صارفین ہیں۔ لاہور کو جدید ترین سمارٹ سٹی بنانے کا فیصلہ، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا شنگھائی میں ہواوے ٹیکنالوجیز کا دورہ، کمپنی کے تعاون سے لاہور کو ماڈرن ڈیجیٹل سٹی بنانے کے لیے مختلف تجاویز پر تبادلہ خیال۔ ہواوے گورنمنٹ افیئرز کے صدر وانگ چینگ ڈونگ سے ملاقات، کہا نوجوانوں کو ڈیجیٹل ٹیکنالوجی سے متعارف کرانا چاہتے ہیں۔ جن کو سولر کمپنی کے اجلاس سے خطاب میں کہا کہ کمپنی کی بہت سی مصنوعات پاکستان میں استعمال ہو رہی ہیں۔ چینی سرمایہ کار سندھ میں سرمایہ لگائیں، حکومت بھرپور معاونت کرے گی۔ سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کی نیوز کانفرنس، کہا کہ چین کے ساتھ تعلقات کو مزید مضبوط کرنا چاہتے ہیں۔ سی پیک صرف راہداری نہیں، دو ملکوں کی قربت کا راستہ ہے۔ سی پیک منصوبہ پاکستان کی معیشت مستحکم کرے گا۔ سندھ میں ماحول دوست ٹیکسی چلانے کا اعلان۔ کاروباری ہفتے کا آخری روز، سٹاک مارکیٹ کی 2500 پوائنٹس کی رینج میں ٹریڈنگ، اختتام پر انڈیکس میں 121 پوائنٹس کا اضافہ، 1,14,302 پر بند، 1 ارب 11 کروڑ پیسز کی خرید و فروخت، سرمایہ کاروں نے 70 ارب روپے منافع کمایا، انٹر بینک میں ڈالر 12 پیسے سستا، 278 روپے 11 پیسے کا ہو گیا۔ گولڈ مارکیٹ میں سونے کی قیمت میں 5,000 روپے کی بڑی کمی، 1 تولہ سونے کی قیمت 2,77,800 روپے میں فروخت۔ ادارہ شماریات نے ہفتہ وار مہنگائی کے اعداد و شمار جاری کر دیے۔ ایک ہفتے کے دوران 18 اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، 11 اشیاء کی قیمتیں کم ہوئیں جبکہ 22 کی قیمتوں میں استحکام رہا۔ ادارہ شماریات کے مطابق چکن، گھی، کوکنگ آئل کی قیمتیں بڑھیں، پیاز، ٹماٹر، انڈے، دالیں سستی ہوئیں۔ مہنگی بجلی پیدا کرنے والے آئی پی پیز کے ساتھ معاہدوں میں ایک اور پیش رفت، حکومت کا مزید 6 آئی پی پیز کے ساتھ بجلی خریدنے کے معاہدے ختم کرنے کا فیصلہ، 300 ارب روپے کی بچت کا امکان۔ حکومتی ذرائع کے مطابق معاہدے ختم ہونے سے بجلی ٹیرف میں کمی ہوگی۔
خصوصی طیارہ شام میں پھنسے 318 پاکستانیوں کو لے کر اسلام آباد پہنچ گیا۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کی ایئرپورٹ پر استقبال، کہا اللہ کا شکر ہے پاکستانی شام سے بحفاظت وطن پہنچے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے لبنانی ہم منصب سے رابطہ کیا، پاکستانیوں کی بحفاظت وطن واپسی پر لبنانی وزیراعظم کے شکر گزار ہیں۔ بشار الاسد حکومت کے خاتمے کے بعد شام میں پہلی نماز جمعہ، دمشق کی جامع مسجد میں ہزاروں افراد نے شکرانے کے نوافل ادا کیے۔ اسرائیلی فضائیہ کے شام پر درجنوں حملے، فوجی اور انتظامی انفراسٹرکچر تباہ۔ صہیونی فوج نے گولان کی پہاڑیوں سے نکل کر بفر زون کے مزید علاقوں پر قبضہ کر لیا۔ اسرائیلی فوجی دمشق سے صرف 25 کلومیٹر دور۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن کی اردن کے شاہ عبداللہ اور ترکی کے صدر طیب ایردوان سے ملاقات، شام میں حکومت کے قیام پر تبادلہ خیال۔ فراڈ، دھوکہ دہی اور دیگر الزامات ثابت ہونے پر 3000 سے زائد افراد کی کویتی شہریت ختم۔ 2863 افراد دوہری شہریت رکھتے تھے۔ حکومتی فیصلے کی منظوری وزارتی کونسل دے گی۔ منظوری کی صورت میں ان تمام افراد کی ملازمتیں اور دیگر سرکاری مراد ختم ہو جائیں گی۔ کویت میں رواں سال 12000 سے زائد افراد کی شہریت ختم کی گئی۔ امریکی سٹور والمارٹ کے مالک دنیا کا امیر ترین خاندان قرار، یو اے کا النہیان خاندان دوسرا اور قطر کا ثانی گھرانہ دنیا کا تیسرا امیر ترین خاندان۔ بلومبرگ نے سال 2024 کے امیر خاندانوں کی فہرست جاری کر دی۔ امریکی کاروباری ہرمس خاندان 172 ارب 90 کروڑ ڈالرز کے ساتھ چوتھے نمبر پر، سعودی عرب کے حکمران السعود خاندان چھٹے اور بھارت کی امبانی فیملی 8ویں نمبر پر۔ قومی ٹیم کے آل راؤنڈر عماد وسیم کا انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان۔ سوشل میڈیا پر جاری پیغام میں لکھا، بہت سوچ بچار کے بعد ریٹائرمنٹ کا فیصلہ کیا۔ پاکستان کی نمائندگی کرنا زندگی کا بہت بڑا اعزاز ہے۔ ڈومیسٹک اور فرنچائز کرکٹ میں سفر جاری رکھوں گا۔